پیدائش 35 باب اور خدا نے یعقوب سے کہا کہ اٹھ بیتل کو جا اور وہیں رہ اور وہاں خدا کے لیے جو تجھے اس وقت دکھائی دیا جب تو اپنے بھائی عیسو کے پاس سے بھاگا جا رہا تھا ایک مذبح بنا تب یعقوب نے اپنے گھرانے اور اپنے سب ساتھیوں سے کہا کہ بیگانہ دیوتاؤں کو جو تمہارے درمیان ہیں دور کرو اور طہارت کر کے اپنے کپڑے بدل ڈالو اور آؤ ہم روانہ ہوں اور بیتل کو جائیں وہاں میں خدا کے لیے جس نے میری تنگی کے دن میری دعا قبول کی اور جس راہ میں میں چلا میرے ساتھ رہا مذبح بناؤں گا تب انہوں نے سب بیگانہ دیوتاؤں کو جو ان کے پاس تھے اور مندروں کو جو ان کے کانوں میں تھے یعقوب کو دے دیا اور یعقوب نے ان کو اس بلوط کے درخت کے نیچے جو سکم کے نزدیک تھا دبا دیا اور انہوں نے کوچ کیا اور ان کے آس پاس کے شہروں پر ایسا بڑا خوف چھایا ہوا تھا کہ انہوں نے یعقوب کے بیٹوں کا پیچھا نہ کیا اور یعقوب ان سب لوگوں سمیت جو اس کے ساتھ تھے لوز پہنچا بیتل یہی ہے اور ملک کنعان میں ہے اور اس نے وہاں مذبح بنایا اور اس مقام کا نام ال بیتل رکھا کیونکہ جب وہ اپنے بھائی کے پاس سے بھاگا جا رہا تھا تو خدا وہیں اس پر ظاہر ہوا تھا اور ربکہ کی دائیا دبورا مر گئی اور وہ بیتل کی اترائی میں بلوط کے درخت کے نیچے دفن ہوئی اور اس بلوط کا نام الون بکوت رکھا گیا اور یعقوب کے فدان آرام سے آنے کے بعد خدا اسے پھر دکھائی دیا اور اسے برکت بخشی اور خدا نے اسے کہا کہ تیرا نام یعقوب ہے تیرا نام آگے کو یعقوب نہ کہلائے گا بلکہ تیرا نام اسرائیل ہوگا سو اس نے اس کا نام اسرائیل رکھا پھر خدا نے اسے کہا کہ میں خدا قادر مطلق ہوں تو برومند ہو اور بہت ہو جا تجھ سے ایک قوم بلکہ قوموں کے جتھے پیدا ہوں گے اور بادشاہ تیرے صلب سے نکلیں گے اور یہ ملک جو میں نے ابراہم اور اسحاق کو دیا ہے سو تجھ کو دوں گا اور تیرے بعد تیری نسل کو بھی یہی ملک دوں گا اور خدا جس جگہ اس سے ہم کلام ہوا وہیں سے اس کے پاس سے اوپر چلا گیا تب یعقوب نے اس جگہ جہاں وہ اس سے ہم کلام ہوا پتھر کا ایک ستون کھڑا کیا اور اس پر تواون کیا اور تیل ڈالا اور یعقوب نے اس مقام کا نام جہاں خدا اس سے ہم کلام ہوا بیتل رکھا اور وہ بیتل سے چلے اور افراد تھوڑی ہی دور رہ گیا تھا کہ راخل کے درد ذیل لگا اور وضع حمل میں نہایت دقت ہوئی اور جب وہ سخت درد میں مبتلا تھی تو دائی نے اس سے کہا ڈر مت اب کے بھی تیرے بیٹا ہی ہوگا اور یوں ہوا اس نے مرتے مرتے اس کا نام بنونی رکھا اور مر گئی پر اس کے باپ نے اس کا نام بنیامین رکھا اور راخل مر گئی اور افرات یعنی بیت لحم کے راستہ میں دفن ہوئی اور یعقوب نے اس کی قبر پر ایک ستون کھڑا کر دیا راخل کی قبر کا یہ ستون آج تک موجود ہے اور اسرائیل آگے بڑھا اور ادر کے برج کی پرلی طرف اپنا ڈیرا لگایا اور اسرائیل کے اس ملک میں رہتے ہوئے یوں ہوا کہ روبن نے جا کر اپنے باپ کی حرم بلہا سے مباشرت کی اور اسرائیل کو یہ معلوم ہو گیا اس وقت یعقوب کے 12 بیٹے تھے لیہا کے بیٹے یہ تھے روبن یعقوب کا پہلوٹھا اور شمعون اور لاوی اور یہودا اور اشکار اور زبلون اور راخل کے بیٹے یوسف اور بنیامین تھے اور راخل کی لونڈی بلہا کے بیٹے دان اور نفتالی تھے اور لیہا کی لونڈی زلفہ کے بیٹے حد اور آشر تھے یہ سب یعقوب کے بیٹے ہیں جو فدان آرام میں پیدا ہوئے
اور یعقوب ممرے میں جو قریت اربا یعنی حبرون ہے جہاں ابراہام اور اسحاق نے ڈیرا کیا تھا اپنے باپ اسحاق کے پاس آیا اور اسحاق 180 برس کا ہوا تب اسحاق نے دم چھوڑ دیا اور وفات پائی اور بوڑھا اور پوری عمر کا ہو کر اپنے لوگوں میں جا ملا اور اس کے بیٹوں عیسو اور یعقوب نے اسے دفن کیا۔